تو بے شک خدا کی ایک نعمت ہے. کیا بات ہے سبحان اللہ. نئی مودی نئی مودی نئی مودی تو بے شک خدا کی ذاتِ حضور صدر اللہ فاضل خاندانِ حضور صدر اللہ فاضل نبی کے دین کی جس نے ہمیشہ کی حفاظت ہے نئے موتی تو بے شک خدا کی پہ فخر کیوں کرتے ہیں؟ ملادا فرما اہل اسٹیج ملادا فرما کہ مراد آباد میرا مرکز عشق و عقیدت ہے. مراد آباد مراد آباد میرا مرکز عشق و عقیدت ہے. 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 جہاں پہ ایسا حضرت ہے جو فقر اعلیٰ حضرت ہے. مراد آباد میرا مرکز عشق و عقیدت ہے. ایک مرتبہ کہہ دے سبحان اللہ کہ ہوا ہے منتشر سراج پھر سے قوم مسلم کا. ہوا ہے منتشر سراج پھر سے قوم مسلم کا. ہوا قوم مسلم کا.
عشق محبت عشق محبت ارے جہاں عشق محبت عشق محبت ہماری جان ہمارا دل ہماری جان ہمارا دل صدر الفاضل صدر الفاضل ہوا ہے ململ تشیر شیرا جفیر سے قوم مسلم کا ہوا ساتھ لایا ہے دلوں کو جگمگایا ہے دلوں کو جگمگایا ہے دلوں کو جگمگایا ہے نہیں میں اور سے آیا ہے نہیں میں اور سے آیا ہے نہیں میں اور سے آیا ہے خوشی بھی ساتھ لایا ہے دلوں کو جگمگایا ہے نہیں میں اور سے آیا ہے ایک بند آخری بند ملاحظہ فرمائے کہ عظیم دین نظام دین فقیم دین شاد سب کے سب گلا شہاب دین شاد سب کے سب گلا جواب ان سے جوڑ لو دلوں کو ان سے جوڑ لو دلوں کو ان سے جوڑ لو دلوں کو ان سے جوڑ لو یہ بات میری مان لو دلوں کو ان سے جوڑ لو یہ بات میری مان لو نبی نے یہ بتایا ہے نبی نے یہ بتایا ہے نبی نے یہ بتایا ہے سجاد گانے حضور فدائے